ادلي من جون من جانان من جانشين مصطفى مرتضى جانشين مصطفى مرتضى رحم كل رحم كل رحم كن برمن تو پہلے پنج در خواجہ من قبلہ من خواجہ من قسم
داس کی قسم مرشد کعبے کی قسم قریبوں داس کی قسم مرشد کعبے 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 ممتاز کی قسم مرشد کامل کی قسم ہم تمہارے ہیں تمہارے تمہارے خواجہ قبلہ مر خواجہ قبلہ خواجہ من قبلہ من حضور خواجہ من قبلہ من کی تفسیر پیش کر رہا ہوں تم دین میرا ہو دین میرا ہو تم ہی ایمان میرا ہو تم دین میرا ہو تم ہی ایمان میرا ہو تم دین میرا ہو تم ہی ایمان میرا ہو آجا تم دین میرا ہو تم ہی ایمان میرا ہو تم دین میرا ہو يا محفل
ملك صدقة اور بڑی سرکار کا صدقہ محفل کا صدقہ اور بڑی سرکار کا صدقہ ہر ایک مومن کا صدقہ اور ہر ایک دیدار کا صدقہ ہر ایک مومن کا صدقہ اور ہر ایک دیدار کا صدقہ اور بڑی سرکار کا صدقہ ہر ایک مومن کا صدقہ اور ہر ایک دیدار کا صدقہ او میرے مرشد یہ کامل اور یہ ممتاز کا صدقہ میرے مرشد یہ کامل اور یہ ممتاز کا صدقہ او میرے مرشد ہے کامل اور یہ ممتاز کا صدقہ میرے مرشد کامل اور یہ ممتاز کا صدقہ او ہر ایک مومن کا صدقہ اور ہر ایک دیدار کا صدقہ ہر ایک مومن کا صدقہ اور ہر ایک دیدار کا صدقہ محمد پر جو اترا ہے اسی قرآن کا صدقہ محمد پر جو اترا ہے اسی قرآن کا صدقہ محمد پر جو اترا ہے اسی قرآن کا صدقہ تم اپنے پیر مرشد خواجہ عثمان کا صدقہ کرپا کرو مہاراج شریف کے نور نظر خواجہ عثمان کے لخت جگر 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 اے حاج شریف کے نور نظر خواجہ عثمان کے لخت جگر سجاد نشین نبی علی سجاد نشین نبی علی سلطان الہند غریب نواز غریب نواز اب نائب غیر الامم غریب نواز نقام کعب سے مجھ کو نبت قدے سے غرض نقام کعب سے مجھ کو نبت قدے سے غرض اور چاہیے نقش قدم غریب نواز اور چاہیے نقش قدم غریب نواز یہاں بھی آپ کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہوں میں ٹکڑوں پہ پل رہا ہوں میں ٹکڑوں پہ حشر بھی رکھنا برم غریب نواز کوئی دل کرپا کرو مہاراج کوئی دل دیا کرو مہاراج کرپا کرو مہاراج مہینو دن کرپا کرو نبتی نہیں اب نبتی نہیں اب کیسے نبھاؤں نبتی نہیں اب کیسے نبھاؤں خواجہ کیسے نبھاؤں خواجہ کیسے نبھاؤں
دن کس کو حال سناؤ تم بن کس کو حال سناؤ او تم ہی کہاں کے اب کت جاؤ او تم ہی کہاں